ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله خالدي یہ جو کلام ابھی حمد باری تعالیٰ میں سماعت کیا حضرت علامہ اویس رضا صاحب قبلہ مقدس اللہ نورانی کی خاص خواہش تھی کہ اگر مائک اچھا مل جائے گا تو اس کو ضرور پڑھیے گا تو کیوں پڑھا میں نے اللہ سلامت رکھے اور اللہ اس کلام کی برکتوں سے ہمیں مالا مال فرمائے اب یہ جو کلام پڑھنے جا رہا ہوں یہ بھی حضرت کا بڑا پسندیدہ کلام ہے سماعت کر لیں حال دل کس کو سنائیں حال دل حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو پیچھے والے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے دل پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے دل پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے حال دل اور میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے میں ہوں غلام مصطفیٰ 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 میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال چھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا تو میں ہوں غلام
مصطفى میں ہوں میں غلام مصطفى ہوں یہ میری پہچان ہے مجھے کیوں کر ستا ہے آپ حال دل کس کو سنا ہے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں بولو آپ کے کیونکہ اپنا جینا اپنا مرنا بس اسی چوکھٹ سے ہے اپنا جینا اپنا جینا اپنا مرنا بس اسی چوکھٹ سے ہے ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے حالِ دل کس کو سنائیں آپ سب پڑھ رہے ہیں نا اگر سب پڑھ رہے ہیں تو سب کے لیے ایک شعر پڑھنے والا ہوں اگر نہیں پڑھے ہیں تو پڑھ لیں تاکہ سب کے لیے شعر ہو جائے کیونکہ یہاں جتنے بھی مومن تشریف فرما ہیں سب ثنا خانِ مصطفیٰ ہیں حال دل کس کو سنائے آپ یا رسول اللہ سجی ہے آپ جائیں اب حضور آپ کی محفل سجی ہے آپ جائیں اب حضور آپ کی محفل سجی ہے آپ جائیں اب حضور ہم سبھی نعتیں سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے ہم سبھی نعتیں سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے حالِ دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے جو غم کے عالم میں مصطفیٰ کا خیال آیا کمال آیا جو غم کے عالم میں مصطفیٰ کا خیال آیا کمال آیا جو غم کے عالم میں مصطفیٰ کا خیال آیا کمال آیا جو نعتِ سرور کو پڑھ کے رخ پر جو نعتِ سرور کو سن کے رخ پر جمال آیا کمال آیا جو نعتِ سرور کو پڑھ کے رخ پر جمال آیا کمال آیا اور اداس دل تھا کہ جانے کب وہ مجھے بلائیں گے اپنے در پر اداس دل تھا
اپنے در پر مدینہ جانے کا سن کے دل کو مدینہ جانے کا سن کے دل کو جو حال آیا کمال آیا مدینہ جانے کا سن کے دل کو جو حال آیا مدینہ جانے کا سن کے دل کو مدینہ جانے مدینہ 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 جانے کا سن کے دل کو جو حال آیا مدینہ جانے کا سن کے دل کو جو حال آیا کمال آیا اور نبی کے عشق و وفا کی خاطر قلم اٹھایا میرے رضا نے نبی کے عشق نبی کے عشق وفا کی خاطر قلم اٹھایا میرے رضا نے زمانے بد کی زمانے بد کی جو نجدیت پر سوال آیا کمال آیا زمانے بد کی جو نجدیت پر سوال آیا آیا زمانے بھر کی جو نجدیت پر زوال آیا کمال آیا فیضان اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت حضور وصی ملت نبی کی عظمت پہ کوئی کتا کہیں کسی بھی گلی سے بھونکا نبی کی عظمت پہ کوئی کتا کہیں کسی بھی گلی سے بھونکا جو فخر عز ہے جو فخر عز ہے کے رخ پہ سن کر چلا لایا کمال آیا جو فخر عز ہے کے رخ پہ سن کر چلا لایا آیا جو فخر عز ہے کہ رخ پہ سن کر چلا لایا کمال آیا جو ہم کے عالم میں مصطفیٰ کا خیال آیا کمال آیا بالخصوص مقطع حضرت علامہ سہیل رضا صاحب قبلہ کی خاص دعاؤں کا سہارا لے کر آپ کی خاص توجہ کا طلبگار کیونکہ مقطع بڑا مشکل ہے قافیے کا استعمال چار چار مرتبہ ہوا ہے نا سماعت فرمائیں ہلال سمجھتے ہیں ہلال کمیٹی ہے یہاں ہلال کا مطلب چاند ہلال کا مطلب اب شعر سنیں نبی کے عاشق کو اے وسی جب ستایا دنیا کی ظلمتوں نے آپ کا کیا نام ہے فاروق بھائی سبحان اللہ اللہ تعالیٰ فاروق اعظم کا صدقہ عطا فرمائے بالخصوص آپ کے لیے شعر ہے سماعت کریں ہے نا ہے نا ہے نا
نبی کے عاشق کو اے وسی جب ستایا دنیا کی ظلمتوں نے تو ہلال بن کر ہلال بن کر خیال میں جو بلال آیا کمال آیا ہلال بن کر خیال میں جو بلال آیا کمال آیا ہلال بن کر خیال میں جو بلال آیا جو غم کے عالم میں مصطفیٰ کا خیال آیا کمال آیا جو نعت سرور کو پڑھ کے رخ پر جو نعت سرور کو سن کے رخ پر جمال آیا بولو کمال آیا جو نعت سرور کو سن کے رخ پر جمال آیا کمال آیا